السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا الحق من ربك فلا تكونن من الممترين اور حق وہی ہے جو تمہارے پروردگار کی طرف سے آیا ہے، لہذا شک کرنے والوں میں ہرگز شامل نہ ہو جانا. صدق اللہ.